रिजल्ट आया है जिसमें आपने 498 मार्क्स हासिल किए हैं. किस किस ने सहायता की है, क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में? Sir, my name is Sahil Shafi and I am from Drabgam. Sir, I have recently passed my 10th class examination by achieving 498 marks. Sir, I am. जी, तो ये बताइए कि आपने 498 मार्क्स हासिल किए हैं. जी सर. किस किस ने सहायता की है, किस किस ने गाइड किया आपको? 2 ही मार्क्स छूट गए हैं आपके. सर, पहले तो मैं अपने टीचर्स का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत गाइडेंस दी. जी. मैं तो अबू हनीफा मेमोरियल इंस्टीट्यूट राजपुरा में पढ़ता था. जी. वहाँ के टीचर्स बहुत मेहनती है, डेडिकेटेड टीचर्स हैं वहाँ. जी. उन्होंने बहुत सपोर्ट किया. और उसके बाद मैं अपने वालिदैन का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे हर वक्त मदद की और मोटिवेशन दी और मुझे इस गरीबी की हालत में पढ़ाया. अच्छा. और उसके बाद शाह जमाल कैंप की तरफ से 44 RR ने भी काफ़ी सपोर्ट किया कि मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि वो यहाँ आए. उन्होंने मुझे कहा कि अगर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत होगी तो हम आपके लिए हाजिर हैं, आप बताइएगा कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है. तो मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ और मैं इस ख्वाब को पूरा करना चाहता हूँ अगर कोई भी सपोर्ट करे. अच्छा अच्छा, तो आप इंडियन आर्मी आपके घर में आई, आपको सपोर्ट किया है और हर कोई चीज़ की फैसिलिटी रखने का वादा किया है इंडियन आर्मी. जी सर, उन्होंने बोला कि हम आपके लिए हाजिर हैं, आप जो बताएंगे हम उसके लिए उसके करने के लिए हाजिर हैं. तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ और मैं इस अपने ख्वाब को पूरा करना चाहता हूँ जिससे हमारा जो ये गांव ये भी रोशन हो जाए, हमारे मुल्क का नाम भी रोशन हो जाए. तो क्या अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से कोई यहाँ पे आया आपको अप्रिशिएशन के लिए? इंडियन आर्मी आई है गवर्नमेंट की तरफ से, सिर्फ उन्होंने अप्रिशिएट किया. तो उन्होंने अप्रिसिएशन सर्टिफिकेट भी मुझे दी. तो मैं बहुत खुश हूँ कि वो मुझे आगे भी सपोर्ट करेंगे. तो आप शुक्रगुजार हैं इंडियन आर्मी के? जी सर, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने काफ़ी यहाँ आकर मुझे काफ़ी दिलासा दी कि आप आगे बढ़ो और हम आपकी मदद करेंगे. आप गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते हैं. जी आपकी सर. फैमिली में कमाने वाला कौन है और कितने भाई बहन हैं आप? सर, मेरी फैमिली में सिर्फ जी. जी. बाप कमाने वाला है जी. और मेरा एक बड़ा भाई है और उसके बाद 2 बहनें भी हैं. अच्छा, 2 बहनें हैं. जी सर. तो और घर के बारे में थोड़ा सा बताइए. घर में सर, मैं गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ. हमें 2 ही कमरे हैं. हमारे कोई बाग नहीं है और ज़मीन नहीं है. कोई ज़मीन नहीं है. कोई ज़मीन नहीं है. तो कोई आपका बाप आपको मजदूरी पे ही सर, उन्होंने मजदूरी की और हमें पढ़ाया. ये तो उन्हीं की बात है कि हम यहाँ इस मुकाम तक पहुँचे. उन्होंने मजदूरी करके हमें पढ़ाया. आपने जो ख्वाब सजा के रखे हैं, आपको लगता है कि वो साकार हो जाएंगे? सर जी सर, मैंने जो ख्वाब सजा कर रखे हैं मैं चाहता हूँ कि मैं उसको दिखा दूँ कि मैं अच्छी तरह से उनको पूरा करूँ. अभी आपको सपोर्ट की ज़रूरत है? जी सर, मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट की ज़रूरत है. हमारे यहाँ जो मेरा भाई है वो भी पढ़ा लिखा है, उसको कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं मिली. हम चाहते हैं कि कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई जो सपोर्ट है वो मिले. फार फ्लंग एरिया है ये, तो मतलब इस एरिया में आपने 498 मार्क्स हासिल किए हैं, वो भी बाप मजदूरी करके आपको पढ़ा रहे हैं. कितना फ़ख्र है आप अपने आप पर? सर, बहुत सारा फ़ख्र है क्योंकि इस हालत में पढ़ना और इस हालत में इस ऐसे मार्क्स हासिल करना ये कोई आम बात नहीं है. तो हम अपने वालिदैन का भी काफ़ी शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें इस हालत में पढ़ाया. तो इंडियन आर्मी से आप क्या चाहते हैं अभी? सर, बस यही चाहते हैं कि वो हमें आगे की पढ़ाई में काफ़ी सपोर्ट करें ताकि जो हमारे ख्वाब हैं वो हम करके दिखाएं. किन से तवक्का है? इंडियन आर्मी से. इंडियन आर्मी से तवक्का है? जी सर. और जी, तो आपने जो ख्वाब सजा के रखे हैं, आप एक दिन डॉक्टर बन के दिखाएंगे? जी सर, मैं एक दिन बन के दिखाऊंगा और इंशाअल्लाह रहमान मैं इस पर खड़ा उतरूंगा और एक दिन मैं अपने गांव का नाम रोशन करूंगा. गांव का नाम, इस फार फ्लंग एरिया का नाम, अपने स्टेट का नाम रोशन करके दिखाएंगे? अपने मुल्क का नाम रोशन करके दिखाऊंगा. अच्छा बन आइए और ये बताइए आपके इस इलाके को क्या कहते हैं. और हाल ही में जो है आपके भाई ने जो है 498 मार्क्स हासिल किए हैं. ये फार फ्लंग एरिया है. कितनी दिक्कत हो रही है आप लोगों को पढ़ाई के दौरान? किन किन मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है?
السلام علیکم ایوری ون. میرا نام سائمہ شفیع ہے اور میں رہتی ہوں دربگامہ. میرے علاقے کا نام ہی ہے دربگامہ, جیسے کہ آپ جانتے ہی ہیں. اور میں بہت خوش ہوں ان کی کامیابی پر, میں بہت زیادہ خوش ہوں. اور جو ہماری مطلب پڑھائی کے دوران جو ان کی جرنی رہی ہے, بہت ساری مشکلات کا ہمیں سامنا کرنا پڑا, جیسے کہ فائنانشیل کرائسس یا فائنانشیل ایشوز. ان کی وجہ سے ہماری پڑھائی جو ہے بہت متاثر رہی ہے. میرے بابا جو ہے وہ ایک سمپل لیبر ہے. انہوں نے ہمیں بہت زیادہ اچھے سے پڑھایا ہے سر. انہوں نے ہمارے لیے بہت زیادہ مطلب سیکریفائس کیا ہے, جیسے کہ ماں باپ کرتے ہی ہے. اور الحمدللہ جو میرے ماں باپ ہے بہت اچھے. انہوں نے ہمیں سب سے پہلے دین سکھایا اور سب سے پہلے ہمیں دین کی تعلیم دی. اس کے بعد انہوں نے بولا دین میں ہی کامیابی ہے, تو اس کے بعد انہوں نے ہمیں پڑھایا. اور میں جو ہوں, مجھے بھی ماسٹرز کرایا پی جی میں, اور آج میں پرائیویٹ اسکول ٹیچر ہوں ماشاء اللہ. اور میری بہن بھی ریسرچ کر رہی ہے اور میرے بھائی نے بھی پڑھا ہے. بہت فرق ہے. آپ کے بھائی نے 498 مارکس حاصل کیے ہیں. یس سر, مجھے بہت زیادہ خوشی کی بات ہے. سب سے پہلے جو ان کا یہ رہا ہے اسٹڈی, جو ان کی رہی ہے جرنی جو رہی ہے, ان کے اسکول کے جو اساتذہ ہے, جیسے کہ اگر دیکھا جائے ان کی پری پرائمری تعلیم دیکھی جائے, جو یہاں کا اسکول ہے دربگامہ کا SAM شیخ عطا اللہ میموریل انسٹیٹیوٹ, وہاں کے بھی اساتذہ کرام نے ان کو بہت زیادہ مطلب اپریشیٹ کیا. ان کو پڑھنے میں بہت زیادہ انہوں نے بھی ان کی بہت زیادہ سہایتا کی ہے. اس کے بعد جو ان کا 9th 10th ہوا وہ ابو حنیفہ میں, وہاں بھی بہت زیادہ ماشاء اللہ بہت اچھا اسکول ہے. اور ڈیڈیکیٹڈ ٹیچرس, وہاں کے پرنسپل, وہاں کے اساتذہ صاحبان بہت زیادہ ڈیڈیکیٹڈ. بینگ اے ٹیچر مجھے بھی بہت زیادہ یہ خوشی ہے کہ ہر بچہ ایسا کر کے دکھائے. ابھی تک کسی نے مدد کی ہے؟ نہیں سر, ابھی تک کسی نے یہ اسکالرشپ ٹیسٹ دیتے رہے, لیکن ہاں اگر مدد دیکھی جائے تو ان کے ٹیچرس نے انہیں بہت زیادہ فائنانشلی بھی ایموشنلی ہر چیز میں ان کا مطلب ساتھ دیا ہے. موٹیویشن ان کو اپنی انسپریشن ملتی ہی ہے اس بچے کو اپنے اساتذہ سے سب سے زیادہ, کیونکہ بچہ سب سے زیادہ اپنے استاد کے ہی پاس رہتا ہے, زیادہ ٹائم بتاتا ہے اپنے استادوں کے ساتھ ہی. اور اساتذہ کرام نے ان کو بہت زیادہ شفقت سے ان کو پڑھایا, بہت محبت سے. بہت اچھا اسکول ہے ابو حنیفہ, بہت اچھا اسکول. رزلٹ کے کچھ دن بعد ہمارا جو پڑوسی گاؤں ہے جس کا نام ہے شادی مرا گیریا, وہاں کے جو میجرس یہاں پر آئے ہیں, وہاں فوجی سینا آئے, انہوں نے جب یہ سنا تھا کہ یہاں جو دربگامہ ایریا کا ایسا لڑکا ہے جس نے مطلب 98 مارکس لائے ہیں, تو وہ بہت خوش ہوئے ہیں. اور یہاں پر جب وہ آئے انہوں نے دیکھا تو انہوں نے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا ان کو, بہت زیادہ یہ کیا, موٹیویشن دی ان کو کہ نہیں آپ کو آگے پڑھنا ہے, آپ کو ادھر ادھر نہیں جانا ہے, آپ کو جو بھی چاہیے ہم آپ کو آگے کے لیے سپورٹ کریں گے. ہمیں نہیں پتا تھا لیکن اب ہمیں پتہ چل چکا ہے, آپ بہت اچھے لڑکے ہو, آپ آگے بہت کچھ کر سکتے ہو, اپنے علاقے کا نام روشن کر سکتے ہو. انہوں نے بہت اچھی باتیں ان کو بتائی موٹیویشن میں. انہوں نے یہاں تک کہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہم نے بھی اپنے لیے ایسا کیا کہ ہم بھی نارمل فیملی سے تعلق رکھتے ہیں, ہم نے بھی بہت محنت کی, تب جا کے ہم اس مقام پہ ہے آج. اور آپ کو بھی یہی کرنا ہے, آپ کو اپنے ماں باپ والدین کا خواب پورا کرنا ہے, آپ کو اپنی بہنوں کی طرف دیکھنا ہے. انہوں نے ان کو بہت زیادہ موٹیویشن دی جو آج تک ان کو کسی نے نہیں دی. تو ایسے میں یہی کہوں گی کہ بہت اچھے وہ تھے کہ جو یہاں پر آئے, ان کے ساتھ بات کی اور ان کو بہت زیادہ موٹیویشن دیا. ڈرنا نہیں ہے, آگے کے لیے جو بھی آپ کو ہوگا, جو بھی ہم سے ہو سکے گا, ہمارا مطلب یہ آپ کے کیمپ کے دروازے کھلے ہیں آپ کے لیے. آپ ڈرنا نہیں, آپ آنا, بھروسہ کرنا ہم پر, اور آپ ہمیں بتانا, ہم آپ کو آگے کی پڑھائی کے لیے ضرور سپورٹ کریں گے. فائنانشلی ہم کر سکتے ہیں لیکن محنت آپ کو خود کرنی ہے. توقع ہے اور کتنا بھروسہ ہے اپنے بھائی پہ, یہ اس نے جو خواب سجا کے رکھے ہیں وہ پورے کریں گے؟ ہاں یس سر, یہ کریں گے انشاءاللہ, کیونکہ مجھے بھروسہ, کیونکہ بہت زیادہ محنت بھی کرتے ہیں. ہماری گائیڈنس انشاءاللہ ان کے لیے بہت زیادہ ہے, ہم بھی بہت زیادہ گائیڈ کرتے ہیں. اور مجھے سب سے زیادہ ان سے بھی زیادہ بھروسہ ہے اپنے اللہ پر, کیونکہ انہوں نے ہی ان کو کامیابی سے نوازا ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی یہی کہتے ہیں کہ جب آپ میرے پیچھے آؤ گے تو دنیا میں آپ کے پیچھے لگا دوں گا. بس ابھی آپ کو یہی سائدہ کرنے کی ضرورت ہے, تو آپ کا بھائی جو ہے اپنے خواب پورا کر کے دکھائے. یس انشاءاللہ, میں چاہتی ہی ہوں, میں ان کو بار بار بولتی ہوں, میں بھی ٹیچر ہوں, تو میں اس حوالے سے یہ بھی بولوں گی کہ ہر بچے کے لیے سر یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے ملک کا نام روشن کرے, خاص کر اپنے علاقے کا نام روشن کرے, اپنے ماں باپ کا, اپنے والدین کے, جو ماں باپ بہت زیادہ سیکریفائس کرتے ہیں اپنے بچے کے لیے. ہر ماں باپ کرتے ہیں سر, اپنے بہت سے خواہشوں کا مطلب سیکریفائس وہ کرتے ہیں. تو میں بھی چاہتی ہوں. بہت خوش ہے ابھی.
यस सर, मैं खुश हूँ बहुत ज़्यादा. तो ये भी थोड़ा सा बोलेगी और ये फनवास हाफिज जबान में नहीं है मतलब मैं थोड़ा सा ना मेरा नाम तशबी बस थोड़ा सा ये सुना से शासन भाई से मानो योर हस्तर से अगर हमारी बहनें हैं ना थोड़ा ना तशबी नहीं तो योजना वजन करा मैं नहीं बोलूंगा ना ये नहीं बोलेगा मैं नहीं बोलूंगा ये मैं भी दर्जों में पढ़ाती हूँ, ये भी पढ़ाते हैं. बस तक मन के मतलब अगर पत करन फाइन पत खबर मीडिया से खाने की तरह से वो इधर आई, हमें भी बहुत अच्छा लगा. मदद करेंगे वो. ना मैंने सुना सामान